चलिए, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर, आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह क़ारिआ। क़ारिआ क़रउन से है, क़ाफ़ रा ऐन, खड़खड़ाना, खटखटाना जो बोलते हैं, नॉक करना, उसके लिए आता है। ठीक है। तो आरिआ जो है ना, ये सिफत है क़यामत की। तो मुराद क्या है इससे? अजीम हादसा। ठीक है। और ये सूरा भी मक्की है। चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल क़ारिआ। अल क़ारिआ, अजीम हादसा। और वो क्या है? खड़खड़ाने वाली। ठीक है? अब अल क़ारिआ क़यामत के नामों में से एक नाम है। जैसे क़यामत के नाम बहुत सारे आते हैं ना, अल क़ियामा भी है, अस्साक़ा भी है, अल हाक़्क़ा, अस्साअ, अल गाशिया, अत्तामतुल कुबरा है। तो उसी तरह ये भी क्या है? अल क़ारिआ क़यामत के नामों में से एक नाम। ठीक है। और इसका मतलब क्या है? कि जोर से ठोकना, खटखटाना, ये मीनिंग। ठीक है। तो अल क़ारिअतु यानी जोर से ठोकने वाली, खटखटाने वाली, या हिलाकर रख देने वाली चीज। ठीक है। क़रउल बाब कहते हैं दरवाजे को खटखटा। ठीक है। डोर नॉक करते हैं ना उसको, क़रउल बाब। तो क़रअ खटखटाने की मीनिंग। ठीक है। देखिए, जैसे कोई अचानक मेहमान आ जाता है ना, आप उम्मीद नहीं रखते, मसलन रात के वक्त कोई डोर खटखटा रहा है, डोर नॉक कर रहा है, हम्म, तो वो कैफियत कैसी होती है? एकदम सरप्राइजिंग वाली, अचानक वाली कैफियत होती है ना। तो कयामत भी अचानक आएगी, उसका सही वक्त किसी को भी इल्म नहीं है कि कब आएगी। तो कयामत इसी तरह क्या करेगी? आके खटखटाएगी, हर चीज खड़खड़ा देगी, और ये बहुत बड़ी आफत होगी। अल्लामा कुर्तुबी रहमतुल्लाह अलैह के मुताबिक, अरब लोग कहते हैं जब किसी कौम पर कोई बहुत बड़ी मुसीबत आ जाए तो वो कहते थे क़रअतुहुमुल क़ारिआ। किसी कबीले पर, कौम पर अगर बहुत बड़ी मुसीबत आ जाती ना, बला आ जाती, तो वो क्या कहते थे? कि इन पर बहुत बड़ी आफत टूट पड़ी, क़रअतुहुमुल क़ारिआ। ठीक है। तो कयामत भी एक अजीम मुसीबत है, हादसा है, हवलनाक वाक़या है। उस दिन जमीन आसमान का पूरा निजाम बदल जाएगा, सितारे टकरा जाएंगे, बड़े बड़े पहाड़ टूटकर बिखर जाएंगे। हम्म, एक शदीद हलचल होगी, खौफ होगा। उसको हम तसव्वुर नहीं कर सकते, उसकी जो कयामत की शिद्दत है। ऐसी तबाही होगी कि जिसका सही अंदाजा इंसान लगा ही नहीं सकता। और चूंकि ये अचानक आएगी ना, तो इसलिए दहशत और भी बढ़ जाएगी, और ज्यादा खौफ होगा। लेकिन अफसोस की बात है कि लोग इससे गाफिल हैं, इसके लिए तैयारी नहीं करते। क्या जरूरी है फिर? अपने अमाल को दुरुस्त कर ले, उस अजीम हादसे के लिए तैयारी कर ले। अल कारिया। मजीद देखिए, 3 बार वर्ड ये रिपीटेड है, मल कारिया। क्या है वो अजीम हादसा, या फिर क्या है वो खड़खड़ा देने वाली? मल कारिया वही रिपीट किया गया। इसकी रिपीट क्यों किया जाता है? ताकि उसकी हैबत और उसके खौफ को मजीद बढ़ाया जाए। मकसद क्या होता है? कि इंसान गौर करे कि कितनी बड़ी आफत है। जो लोग क़यामत को मामूली चीज समझते हैं और गाफिल रहते हैं, तो उनको मुतवज्जा किया जा रहा, सोचो ये कैसी जबरदस्त आफत है। क्या है वो खड़खड़ाने वाली? तो यहाँ पर कुरान जो है ना, इंसान को झिंझोड़ कर ये एहसास दिला रहा है कि क़यामत कोई मामूली वाक़या नहीं है, बल्कि एक बहुत बड़ी खौफनाक हकीकत है, जिसके लिए इंसान को तैयार होना। मल क़ारिआ, वमा अदराका मल क़ारिआ। क्या है? वमा, और क्या चीज, अदरा का बताए तुझको, मा मल कारिया, के वो क्या है? खड़खड़ाने वाली। हम्म, क्या है वो चीज? ये देखिए, इस तरह के आयत हम पहले भी देखे हैं। ये एक तवज्जो को मरकूज करना मकसद होता है। ठीक है। जो गाफिल लोग हैं ना, लापरवाह लोग, उनको खास तौर पर तंबीह दिलाई जाती है। ठीक है? कयामत का जब जिक्र सुनते हैं तो संजीदा नहीं होते, मजाक के तौर पर लेते हैं। तो यहाँ पर झिंझोड़ा जा रहा है कि ए नादानो, क्या तुम्हें मालूम है तुम किस अजीम और खौफनाक मुसीबत का सामना करने वाले हो? अगर इंसान को क़यामत का सीन याद रहे ना, मंज़र याद रहे, तो कभी भी वो गाफ़िल नहीं हो सकता। कभी भी फिर वो ये ऐसी ज़िंदगी नहीं गुज़ारता सुस्ती में, ग़फ़लत में, बल्कि क्या रहता है? हमेशा अपनी इस्लाह की फ़िक्र करता है। तो वमा अदराका मल क़ारिआ, यौम यकूनु अन्नासु कल फ़राशिल मबथूस। यौम, जिस दिन, यकूनु होंगे, कौन? अन्नासु लोग। जिस दिन लोग होंगे कल फ़राशिल मबसूस, जैसे कि फ़राश टिड्डियों की तरह,
المبसूस बिखरे हुए। हम्म, जिस दिन लोग ऐसे हो जाएंगे जैसे बिखरे हुए परवाने, टिड्डियां। यौम यकूनु नासु कल फराशिल मबसूस। परवानों की जो मिसाल दी गई है ना, फराश किसको कहते हैं? वो जो पतंगे होते हैं ना, परवाने, टिड्डियां, तो उसकी यहाँ पर मिसाल दी। देखिए, आपने कभी ये नोटिस किया होगा, बरसात के मौसम में थोड़ी सी रोशनी जब आती है ना, जैसे सड़क पर जो लाइट होते हैं, उसमें से जो रोशनी आती है ना, वहां पर देखिए आपने कभी परवाने देखे होंगे, ये पतंगे देखे होंगे, ठीक है, नजर आते हैं बरसात के मौसम में। तो वो रोशनी के पास वो जो परवाने या पतंगे, टिड्डियां, जो भी आप बोले, तो वो नजर आते हैं। तो वो क्या बताते हैं यहाँ पर, क्योंकि उनकी बात की गई ना, ये बहुत अहम है। किस बात की तरफ ये तवज्जो दिलाते हैं? परवाने क्या होते हैं? एक तो बहुत ज्यादा तादाद में होते हैं। दूसरी चीज क्या होती है? वो एक दूसरे के ऊपर इधर उधर बिखरे हुए होते हैं। उनकी कोई तरतीब नहीं होती, आपने गौर किया होगा। कोई तरतीब से लाइन में नहीं जा रहे हैं, इधर उधर बिखरे हुए। और उनकी कोई वाज़ेह डायरेक्शन भी नहीं होती, कोई सिम्त भी नहीं रहती। बेतरतीब रहते हैं, इधर उधर भागते हैं, उड़ते रहते हैं, ठीक है? तो उनकी हरकत में एक घबराहट है, एक बेचैनी नजर आती है। तो कयामत के दिन इंसानों की हालत भी इसी तरह होगी। लोग खबरों से निकल कर परेशान होंगे, इधर उधर भाग रहे होंगे, किसी को समझ में नहीं आएगा कि किधर जाना है, कौन सी डायरेक्शन में जाना है। तो क्या कहा, यौम यकूनु नासु कल फराशिल मबसूस, उस दिन इंसान एकदम बिखरे हुए टिड्डियों की तरह होंगे। एक जगह आता है ना, जुरादुन मुंतशिर। तो एक तो बहुत ज्यादा तादाद में होंगे और बेतरतीब होंगे, खौफजदा होंगे, राइट? पहले वही जलजला आकर एक इंसान को हैरान कर दिया होगा। जलजला सूरह जिलजाल में हमने क्या पढ़े, मा लहा, इंसान क्या कहेगा, ये क्या हो रहा है? हम्म, हर चीज टूट फूट चुकी होगी, हर शख्स को अपनी फिक्र होगी, कोई किसी की खबर नहीं लेगा। यौम यफिर्रु मरउ मिन अखीही व उम्मिही व अबीही, किसी को अपने भाई, माँ, बाप, किसी की परवाह नहीं होगी। जैसे वो हदीस में आता है ना, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने पूछा था, हुँ, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, "क्या उस दिन आप हमें याद रखेंगे? ऐसे हाल होंगे, तो क्या आप हमको याद रखेंगे?" आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस दिन हालात ऐसे सख्त होंगे कि हर शख्स सिर्फ़ अपनी फ़िक्र में होगा। ख़ास तौर पर 3 मवाक़े ऐसे होंगे, जब कोई किसी की तरफ तवज्जो नहीं करेगा। सबसे पहला, जब लोग खबरों से निकलेंगे। खबरों से निकलेंगे तो कोई किसी को याद नहीं रखेगा। दूसरा मौका, आमाल नामे तक़सीम किए जाएँगे। अब आप सोचिए, आमाल नामे तक़सीम हो रहे हैं, राइट हैंड, लेफ्ट हैंड, राइट हैंड, लेफ्ट हैंड। और तीसरी चीज़, जब आमाल का वज़न किया जा रहा होगा, पता नहीं कितने ग्राम्स होगा, कितना होगा, कैसा होगा, वो स्केल्स हम नहीं जानते। इसी सूरह में आ रहा है ना, मवाज़ीन। तो जब आमाल का वज़न किया जा रहा होगा ना, उस वक़्त भी कोई किसी को पूछेगा नहीं, तवज्जो भी नहीं करेगा। उस वक़्त हर इंसान को अपनी फ़िक्र होगी। तो यौम यकूनु नासु कल फराशिल मबसूस, और क्या होगा, व तकूनुल जिबालु कल इहनिल माफूश, व तकूनु, और होंगे, अल जिबालु, पहाड़, कल इहनी, इहन की तरह। इहन किसको कहते हैं? रंगीन जो रुई होती है ना, कॉटन। रुई कैसे होती है? जो एकदम क्या कहेंगे, प्योर कॉटन होता है ना, जो एकदम अभी दरख्तों से निकाल कर लाते हैं। जब उसको मनफूश, जो धुनी हुई, नफशा कहते हैं धुनना। धुनना मतलब उसको साफ किया जाता है ना, बीट करके, ठीक है? तो जब उसको धुनते हैं ना, तो वो एकदम रुई जो है ना, वो कलर कलर की नज़र आती है, मुख्तलिफ रंगों की, ठीक है? तो कहा जा रहा है कि जब पहाड़ धुनी हुई रंगीन रुई की तरह हो जाएँगे, ठीक है? जिबाल जबल से पहाड़ के लिए आता है। तो एहन किसको कहते हैं? वो रुई जो मुख्तलिफ रंगों की होती है। पहाड़ भी मुख्तलिफ रंग के होते हैं ना, कोई काला है, कोई ब्राउन है, कोई अलग रंग का है, सफ़ेद है, अलग-अलग रंग है। तो वो भी उस दिन मुख्तलिफ रंगों की तरह नज़र आएँगे, बिखरे हुए, रुई की तरह। तो नफ़शा किसके लिए आता है? किसी चीज़ को धुनक कर या हाथों से बिखेर देना, उसके लिए नफ़श आता है। मनफूश उसी से, मफ़ूल के वज़न से, जिसको धुना जाए, ठीक है? तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, कयामत के दिन पहाड़ों की हालत ये होगी कि वो अपनी जो मज़बूती है ना, जो अंदर ठोके हुए हैं, वो खो देंगे, ठीक है? धुनी हुई रंगीन ऊन की तरह हल्के होके हवा में बिखर जाएँगे। अब सोचिए, आप ज़रा तसव्वुर करिए उस सीन, इंसान बिखरे हुए परवानों की तरह इधर-उधर भाग रहे हैं। पहाड़, सबसे मज़बूत चीज़, वो भी रुई की तरह इधर-उधर बिखरी हुई। कैसी एक इंतहाई खौफनाक हालत होगी। जैसे कभी कोई बड़ी इमारत गिर जाती है ना, बिल्डिंग, तो कैसा होता है, उसके टुकड़े-टुकड़े, मलबा उसका इधर-उधर बिखर जाता है। उस तरह का सीन समझिए।
تو قیامت کا دن جو ہے نا وہ سارا نظام ٹوٹ جائے گا، ہر چیز اپنی جگہ سے بکھر جائے گی، انسان سخت پریشانی میں، خوف میں مبتلا ہوگا۔ وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنفُوشِ فَأَمَّا مَن ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَأَمَّا شرطی آ رہا ہے، دو کیٹیگری، اما جب آتا ہے تو اور ایک اما آتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو رہا یعنی انسان کا حال تو یہ ہے، یا ایک کیٹیگری یہ ہے، تو رہا من جو ثقلت یا جس کے ثقلت بھاری ہوئے، موازینہ اس کے موازین، جس کے پلڑے بھاری ہوں گے، تو کیا ہوگا؟ فہو فی عیشۃ راضیہ، تو وہ عیشت زندگی میں ہوگا، راضیہ پسندیدہ، وہ دل پسند عیش میں ہوگا۔ قیامت کے دن میزان قائم ہوگا، موازین آیا ہے، تو جس کے میزان یا موازین بھاری ہو جائیں گے وہ کامیاب ہو جائیں گے، ٹھیک ہے؟ تو موازین میزان کی جمع ہے، تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ قیامت کے دن صرف ایک ہی ترازو نہیں ہوگا، بلکہ کئی پیمانے ہوں گے، کئی طریقے ہوں گے جن سے اعمال ناپے جائیں گے، ان کا حساب لیا جائے گا۔ اب یہ جو میزان ہے اس میں کیا تولے جائیں گے؟ کیا تولے جائیں گے؟ سب سے پہلے تو دیکھیے ان میزان میں جو چیز تولی جائے گی، علماء یہ کہتے ہیں کہ اعمال تولے جائیں گے، انسان کے اچھے اور برے اعمال میزان میں رکھے جائیں گے۔ جیسے حدیث میں کیا آتا ہے کہ دو کلمات ایسے ہیں جو میزان میں بہت بھاری، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔ تو اسے کیا پتہ چلتا ہے کہ انسان کے اعمال ذکر بھی تولے جائیں گے، ٹھیک ہے؟ پھر دوسری چیز کیا ہوگی؟ دوسری چیز جو ہے نا، اعمال کے جو ریکارڈ ہے نا، ریکارڈ مطلب رجسٹرز، رجسٹر جو ہے نا اعمال نامے، وہ تولے جائیں گے۔ اس کی دلیل کیا ہے؟ ایک حدیث سے پتہ چلتا ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن ایک شخص کو لایا جائے گا، اس کے گناہوں کے 99 رجسٹر یعنی ریکارڈ جو ہے وہ نکالے جائیں گے، اور ہر رجسٹر کی حد تک لمبا، اچھا ہر رجسٹر نگاہ کی حد تک لمبا ہوگا، یعنی جہاں تک نگاہ جائے گی نا وہاں تک وہ اتنا لمبا ہوگا۔ پھر ایک چھوٹا سا کارڈ بطاقہ لایا جائے گا جس پر لکھا ہوگا، ایک چھوٹا کارڈ بھی رہے گا جس پر لکھا ہوا ہوگا لا الہ الا اللہ۔ جب وہ کارڈ میزان میں رکھا جائے گا تو تمام گناہوں کے رجسٹر ہلکے ہو جائیں گے اور یہ کارڈ بھاری ہو جائیں گے، کیونکہ اللہ کے نام کے مقابلے میں کوئی چیز بھاری ہے ہی نہیں، right؟ تو اس سے کیا پتا چلتا ہے؟ نامہ اعمال یعنی وہ چیز جس پر اعمال لکھے گئے ہیں، ریکارڈز، رجسٹرز، وہ بھی تولے جائیں گے، ٹھیک ہے؟ تیسری چیز، خود انسان کو بھی تولا جائے گا۔ اس کی دلیل کیا ہے؟ حدیث، حدیث میں آتا ہے کہ قیامت کے دن ایک بہت موٹا اور بڑا آدمی لایا جائے گا، لیکن اللہ کے نزدیک اس کا وزن مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہوگا، کیونکہ اس کے پاس نیک اعمال نہیں ہوں گے۔ اور اسی طرح دیکھیے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ جو تھے نا بہت دبلے تھے، ان کی جو ٹانگیں تھی نا بہت پتلی پتلی ٹانگیں تھی، تو یہ ابو جہل وہ نا مذاق اڑاتے تھے، ہنستے تھے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن یہی ٹانگیں میزان میں احد پہاڑ سے بھی زیادہ وزنی ہوں گی، کیونکہ وہ اللہ کی اطاعت اور استقامت میں استعمال ہوتی تھی۔ تو اس سے کیا بات سمجھ میں آتی ہے کہ قیامت کے دن جو وزن ہوگا نا وہ جسم کا وزن نہیں ہوگا بلکہ اعمال کا ہوگا۔ وہ اعمال کیا تھے؟ کوئی دبلا تھا تو اس کا وزن کم ہو رہا نہیں، اس کے اعمال کیسے تھے، وہ کتنا استقامت اختیار کیا تھا، کتنا ثابت قدم تھا۔ دیکھیے الگ الگ پیمانے ہوں گے کیونکہ موازین کی بات ہوئی ہے، الگ الگ میزان ہوں، ٹھیک ہے؟ دنیا میں بھی دیکھیے الگ الگ میزان رہتے ہیں نا، کوئی چیز کو ناپنے کے الگ الگ پیمانے ہوتے ہیں۔ جیسے کسی انسان کا اگر ٹیسٹ کر رہے ہیں، آتا ہے نا باڈی ٹیسٹ، فل باڈی ٹیسٹ، کتنے کتنے اس میں ہے، کتنے ٹیسٹ ہے اس میں، تو جب انسان کا پورا جائزہ لیا جاتا ہے نا تو اس میں صرف ایک چیز نہیں دیکھی جاتی، بہت سی چیزیں دیکھی جاتی ہیں، جیسے اس کا وزن کتنا ہے، اس کا قد کتنا ہے، اس کے بلڈ میں کتنے یہ چیزیں ہیں، آر بی سیز ہیں، ڈبلیو بی سی، کیا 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 چیزیں، کولیسٹرول کتنا ہے، رائٹ، اس کا بلڈ پریشر کتنا آتا ہے، تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ ان کو ناپنے کے لیے الگ الگ پیمانے ہوتے ہیں دنیا میں۔ تو اسی طرح قیامت کے دن بھی اعمال کا حساب لینے کے ڈفرنٹ مختلف پیمانے ہیں، ٹھیک ہے؟ دنیا میں اگر کوئی بہت طاقتور نظر آتا ہے، مضبوط نظر آتا ہے، لیکن اس کے پاس اگر نیک اعمال نہیں ہے تو اللہ کے نزدیک اس کی کچھ قدر نہیں۔ لیکن اگر کوئی شخص دنیا میں کمزور نظر آتا ہے، جسم اس کا بہت ایک دم لاغر ہے، مگر اس کے اعمال بہت ہی اللہ کے پسندیدہ ہیں، رضا والے اعمال ہیں، نیک کام کیے ہیں، تو وہ اللہ کے پاس کیا ہوں گے؟ بہت وزنی ہوں گے، قیمتی ہوگا۔ یہاں تک یہ بھی آتا ہے نا روایت میں کہ علماء کے قلم کی سیاہی، انک، شہید کا خون اور بعض نیک اعمال کے آثار بھی کیا ہوں گے؟ وزن رکھتے ہیں، ان کا بھی میزان ہوگا، ان کی بھی قیمت ہوگی، ان کو بھی ناپا جائے گا، تولا جائے گا۔ دیکھیے اصل حقیقت واللہ تعالی عالم، اللہ بہتر جانتا ہے کہ قیامت کے دن کس طرح کا میزان ہوگا، کیسے ترازو ہوں گے۔
ہم صرف قرآن و حدیث سے جو معلومات ملتی ہیں نا اس کے ذریعے ہم صرف اتنا سمجھ سکتے ہیں، لیکن اصل جو حقیقت ہوگی وہ اللہ ہی بہتر جانتے ہیں۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سچا خواب اللہ کی طرف سے بشارت یا تنبیہ ہو سکتا ہے، یا تو خوشخبری یا پھر ڈراوا۔ ایک واقعہ بھی آتا ہے، دیکھیے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کا ایک واقعہ آتا ہے کہ انہوں نے خواب میں دیکھا کہ فرشتے انہیں پکڑ کر جہنم کی طرف لے جا رہے ہیں۔ کس کو؟ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ، ٹھیک ہے۔ تو انہوں نے یہ خواب حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کو بتایا اور کہا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کی تعبیر پوچھو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عبداللہ بہت اچھے آدمی ہے اگر وہ رات کو قیام کریں تو، ٹھیک ہے، اگر وہ رات کو قیام کیا کریں، مطلب بہت اچھے ہیں، اگر وہ تہجد شروع کر دیں گے تو بہت ہی اچھا ہوگا۔ تو اس کے بعد حضرت عبداللہ بن عمر نے زندگی بھر تہجد پڑھی، 80 سال کی کچھ ان کی ایج تھی، انہوں نے کبھی بھی تہجد نہیں چھوڑی۔ تو یہ بھی ایک اللہ کا احسان ہوتا ہے نا کہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے انسان کو ہدایت کی طرف متوجہ کر دیتا ہے، کبھی قرآن کے ذریعے، کبھی نصیحت کے ذریعے، یا کبھی کسی خواب کے ذریعے سے انسان کو جھنجھوڑ دیا جاتا ہے تاکہ وہ سمجھ جائے، رائٹ۔ تو اصل بات یہ ہے کہ اگر ہم قرآن کو پڑھیں سمجھیں تو ہم کو بار بار ریمائنڈر ملتا ہے، قیامت، حساب، آخرت، یہ تمام چیزیں ریوائز ہوتی ہیں، تمام چیزیں ایک طرح سے اعادہ ہو جاتے ہیں، انسان کو حقیقتیں نظر آتی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اسی لیے قرآن کو کبھی نہیں چھوڑنا ہے، قرآن کو پڑھنا، سمجھ کر اپنی زندگی میں اس کو عمل میں لانا ضروری ہے۔ تو یہاں پر موازین فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ، تو رہا وہ جس کا جو پلڑا ہے، میزان ہے، وہ بھاری ہوں گے تو وہ تو عیش والی زندگی میں ہوں گے، ٹھیک ہے۔ عیشا جو ہے نا یہ دراصل زندگی کے لیے آتا ہے، تو وہ اب راضیہ پسند والی، ٹھیک ہے، تو وہ پسند والی زندگی میں ہوں گے، یعنی دل پسند عیش میں یا زندگیوں میں ہوں گے، ٹھیک ہے۔ تو جس کی نیکیاں زیادہ ہوں گی اس کے اعمال کا جو پلڑا ہے وہ بھی بھاری ہوگا، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ اسے ایسی زندگی عطا فرمائیں گے جس سے وہ راضیہ ہوگا، مکمل طور پر خوش ہوگا، راضی ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو عیش کے ایک اور معنی یہاں پر آرام اور خوشی کی زندگی، یہ بھی آتی ہے، ٹھیک ہے، آرام اور خوشی والی زندگی، جیسے قرآن میں آتا ہے کہ وجوہ یومئذ ناعمہ لسعیہا راضیہ، یعنی قیامت کے دن کچھ چہرے بہت خوش اور روشن ہوں گے، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ اپنے اعمال کے نتیجے کی وجہ سے راضی ہوں، ٹھیک ہے۔ اور جب ایسے لوگ جنت میں داخل ہوں گے تو جنت کے جو فرشتے ہیں وہ بھی ان کا کیا کریں گے؟ ویلکم کریں گے، استقبال کریں گے۔ کیا کہیں گے؟ وقال لهم خزنتها سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین، جنت کے فرشتے کیا کہیں گے؟ تم پر سلامتی ہو، تم بہت اچھے رہو، طبتم، نہیں، طیب سے، اب جنت میں داخل ہو جاؤ اور ہمیشہ سے رہو، یعنی عزت کی، خوشی کی، سلامتی کی زندگی ہے جنت، اس کے ساتھ داخل ہو جاؤ، اللہم اجعلنا منہ۔ پھر فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ، وَأَمَّا، اور رہا، من، وہ جس کے خفت ہلکے ہو گئے، خفیف ہو گئے، موازینہ اس کے پلڑے، جس کے پلڑے ہلکے ہوں گے، فَأُمُّهُ حاویہ، تو اس کی ماں حاویہ ہوگی، امہ کیا ہے؟ ماں سے، تو اس کی ماں حاویہ ہوگی۔ کیا مطلب اس کا؟ ام کا لفظ کس لیے آتا ہے؟ اصل کے لیے، امت کیا ہوتی ہے؟ اسی سے ہے، اصل، ٹھیک ہے۔ تو اصل کس کو کہتے ہیں؟ ٹھکانے کو، جائے پناہ، یعنی اس شخص کا اصل انجام کیا ہوگا؟ حاویہ، ٹھیک ہے۔ اور حاویہ کس کو کہتے ہیں؟ حاویہ بہت گہرے گڑھے کو کہتے ہیں، ڈچ، خوفناک کھائی، تو اس سے مراد کیا ہے؟ جہنم، ٹھیک ہے۔ تو جہنم بھی ایک گڑھا ہے، انتہائی گہرا اور بہت زیادہ خوفناک، تو فَأُمُّهُ حاویہ، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِیَ، اور کیا چیز بتائے تجھ کو، ما ہیا کیا ہے وہ، تم کیا جانو وہ کیا ہے، وہ کیا ہے؟ نار حامیہ، وہ بھڑکتی ہوئی آگ ہے، یعنی یہ صرف گڑا نہیں ہوگا بلکہ انتہائی گرم اور بھڑکتا ہوا، بلیزنگ فائر۔ تو دیکھیے اس سے بچنے کی تیاری کرنا ہے، اللہم لا تجعلنا منہم۔ انسان دنیا میں کیا کرتا ہے؟ اپنی مرضیاں کرتا ہے، اپنی خواہشات کے مطابق زندگی گزارتا ہے، لیکن فیصلے کا جو دن ہے، قیامت کا جو دن ہے، وہ اللہ کی مرضی کے مطابق ہے، اس دن ساری نیتیں، حقیقتیں، باتیں، سب کچھ حصلہ حاصل کر لیا جائے۔ تو اصل کامیابی کیا ہے؟ انسان اللہ کی رضا کے مطابق اعمال کرے، ٹھیک ہے۔ جو قیامت کے دن کامیاب ہوگا نا وہی حقیقی کامیابی ہے، اور وہاں پر جو ناکامیاب ہو گیا تو وہ ناکام ہے، سخت انجام میں مبتلا ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو نارن حامیہ، یہ جو آگ ہے نا اس کی شدت کے تعلق سے دیکھیں حدیث میں آتا ہے، جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا کی یہ آگ جسے انسان جلاتا ہے، جہنم کی آگ کے 70 حصوں میں سے صرف ایک حصہ ہے، یعنی 69 حصے، 69 حصے وہ جہنم کی آگ ہے، ٹھیک ہے۔
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہنم کی آگ اس سے یعنی دنیا کی آگ سے 69 یعنی 69 حصے زیادہ ہے. ٹھیک ہے، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث. جو دنیا میں ہم آگ دیکھتے ہیں نا وہ کچھ بھی نہیں ہے، بہت معمولی ہے جہنم کے مقابلے میں. اور یہ جو زیادہ گرمی زیادہ سردی لگتی ہے نا ہم کو، یہ کیا ہوتا ہے دراصل؟ حدیث میں آتا ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہنم نے اپنے رب سے شکایت کی، یا ربی اکل بعضی بعضا، اے میرے رب میرا ایک حصہ دوسرے حصے کو کھا رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے جہنم کو 2 سانس لینے کی اجازت دی، ایک سانس گرمی کے موسم میں اور ایک سانس سردی کے موسم میں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا میں جو شدید گرمی تم محسوس کرتے ہو وہ جہنم کی گرم سانس کا اثر ہے، اور جو شدید سردی محسوس کرتے ہو وہ جہنم کی ٹھنڈی سانس کا اثر ہے. جہنم ٹھنڈی بھی ہے نا، بہت زیادہ ٹھنڈی بھی آتا ہے، تو وہ دراصل کیا ہے، جہنم ٹھنڈی سانس لے رہی ہے تو اتنی سردی ہوتی ہے. اب دیکھیں احادیث کا مقصد یہ ہے کہ انسان کو جہنم کی سختی اس کی جو ہولناکی ہے نا اس کا احساس ہو، تاکہ وہ گناہوں سے بچے، اللہ کی طرف اطاعت کی طرف آئے. تو انسان کو آخرت کی فکر کرنا ہے اور اپنے اعمال کو درست کرنا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انس وحشتي في قبري. اللهم ارحمني بالقران العظيم واجعله لي اماما ونورا وهدى ورحمه. اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.